बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद शाह ज़ंजानी। एक वेब टी वी की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। प्रोग्राम में आज के सितारे, ये सितारे ये काक़िश हैं, ये फलक राह राह ज़िंदगानी है। गुज़श्ता साल से हमारा जो फॉर्मेट था कि आज के सितारे, इसे हमने एक हफ़्ते के लिए यकजा कर दिया है और जुमे से जुमेरात तक सय्यदुल यौम से हम इसे स्टार्ट करते हैं। आज मेरे सामने जो कैलेंडर है, आज 12 जनवरी सय्यदुल यौम जुमातुल मुबारक है और 12 तारीख से लेके 18 जनवरी तक हम चाँद की मनाज़िल और चाँद का 12 बुरूज में, मंतक़तुल बुरूज में दाखिला, फिर इनसे अल्फ़ाबेट्स कौन से मंसूब हैं, ताकि बच्चों के नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे जो बच्चे पैदा हों नए साल में, वालिदैन उनका किन हरूफ से नाम रखें, आज के हफ्ते के जो लकी नंबर्स हैं ये क्या हैं, ये सब जानने के लिए हम आपके प्रोग्राम का, आपकी इजाज़त से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और इससे कबल के प्रोग्राम का मैं आगाज़ करूँ, हमारे इदारे की अच्छी खबरें कि हमारे इदारे की ज़ंजानी जयंती 2024 छप के मार्केट में आ चुकी है। 12 इमामी जयंती 2024 छप के मार्केट में आ चुकी है। अलबरूनी तक़वीम 2024 छप के मार्केट में आ चुकी है और इसमें ज़म है इनाम लकी नंबर आइना किस्मत, ये भी मार्केट में आ चुकी है। लकी नंबर्स के मतवालों के लिए एक बहुत ही एक नायाब गुलदस्ता पूरे साल के लिए छोटा सा इंसाइक्लोपीडिया है। हम देखते हैं कि आज 12 तारीख हमारे सामने और आज जो नन्हे मुन्ने बच्चे पैदा होंगे उनके नाम किन अल्फ़ाबेट से रखें। जुमे का दिन है और आज जो चाँद की मनाज़िल है वो अभी पिछली ही मंजिल चली आ रही है, जिसे हम मंजिल बल्दा उतरा छाटा नक्षत्र कहते हैं। इससे लफ्ज़ शीन मंसूब है और ये 12 जनवरी को जुमे के दिन ये वक्त दोपहर 2:47 तक रहेगा और उसके बाद चाँद 12 जनवरी को ये जनाब 2:48 में मंजिल बलग में आ जाएगा, जिसे शारवान नक्षत्र का नाम लिया जाता है। ये वक्त 13 तारीख को रहेगा जनाब 12:18 तक और इससे जो अल्फ़ाबेट मंसूब है वो से है, जैसे समर होता है उससे नाम रखे जा सकते हैं। और उसके बाद जनाब और अच्छी खबर है कि यकम रजब भी जनाब ये चाँद निकल आएगा। रजब के बहुत सारे आम वाक़यात हैं, जो सबसे आम वाक़या है वो जनाब वो ये है कि 13 रजब को मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली बिन अबी तालिब की जो विलादत है खाना काबा में हुई, तो इसी लिहाज से जनाब ये बड़ी यानी मुबारक दिन मनाया जाता है। और 13 रजब के बाद 22 रजब को इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की कूंडों की न्याज़ होती है, बल्कि अब तो पूरा जनाब महीना ही ये न्याज़ चल रही होती है रजब में। तो ये इस महीने की दो अहम ख़ास बातें हैं। उसके बाद जनाब वापस आते हैं हम 13 जनवरी को हफ्ते के दिन, तो ये मंजिल सऊद शुरू हो जाएगी। ये जनाब 12:19 पर स्टार्ट होगी और जिसे दनश्तर नक्षत्र कहते हैं। इससे लफ्ज़ अल्फ़ाबेट्स खे मंसूब है और ये वक्त 14 जनवरी को सुबह 9:51 तक रहेगा। अच्छा, ये एक और सरेराह बात मुझे याद आई कि मेरे पास बहुत सारे बहन भाई आते हैं, वो जनाब जब अपने बच्चों की डेट ऑफ जायचे वायचे निकलवा रहे होते हैं और ख़ास तौर पर शादी की, तो वो कहते हैं कि 3, 13, 23 तारीख नहीं होनी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि 8, 18, 28 नहीं होना चाहिए। तो ये सारी बातें मेरे नज़दीक एक मन गढ़ंत तोहमात वाली बातें हैं, चूँकि सारे नंबर्स अच्छे हैं और सारे ही नंबर्स ख़राब हैं। उस वक्त की बड़ी अहमियत होती है और 13 रजब चूँकि मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन की विलादत है, तो 13 को बहुत ही बेहतर माना जाता है। लेकिन मुझे सफ़र करने का इत्तफ़ाक़ हुआ यूरोप अमेरिका जाने का, तो मैंने अपने पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के जहाज़ों में, चूँकि जहाज़ बाहर से ही बन के आते हैं, हमारे जो नॉन मुस्लिम हैं, हमारे दोस्त हैं, चूँकि सभी के लिए बनाते हैं, तो उसमें 13 नंबर सीट ही नहीं थी। तो बहरहाल ये बात इसे इग्नोर कर दिया जाए और हमारे वो बहन भाई शादी की तारीख़ निकलवा रहे होते हैं, उन्हें इससे अहमियत नहीं बल्कि तारीख़ को, अच्छे वक्त को अहमियत देना चाहिए। 13 रजब को जनाब चाँद मंजिल सऊद में आ जाएगा 12:19 पे, जिसे हम दनश्तर नक्षत्र कहते हैं। इससे लफ्ज़ खे मंसूब है और ये वक्त 14 जनवरी को दोपहर नहीं बल्कि सुबह 9:51 तक रहेगा। उसके बाद चाँद मंजिल अक़बिया में आ जाएगा, जिसे बकश नक्षत्र कहते हैं। इसका जो अल्फ़ाबेट्स, चूँकि सऊद का लफ्ज़ है खे और उसके बाद मंजिल अक़बिया से जो लफ्ज़ मंसूब है ये ज़ाल है और ये मंजिल रहेगी 15 जनवरी को सुबह 7:35 तक
اور اس کے بعد چاند 7:36 میں منزل مقدم میں آ جائے گا، جسے پوربہ کھاٹا نشتر کہتے ہیں۔ اور اس وقت جو بچے پیدا ہوں گے ان کا جو نام ہے حرف ضاد سے رکھنا باعث برکت ہے۔ یہ منزل 16 جنوری کو 5:39 تک رہے گی، اور 5:39 پہ 16 جنوری کو چاند منزل مؤخر پہ آ جائے گا، جیسے اترا کھاٹا نشتر کا نام لیا جاتا ہے۔ اس سے لفظ ضوء منصوبہ، اور یہ 17 جنوری کو صبح 4:06 تک یہ منزل رہے گی چاند کی۔ اور اس کے بعد چاند منزل رشا میں آ جائے گا، جسے روایتی نشتر کہتے ہیں۔ یہ آخری منزل ہے، اور اس سے جو الفابیٹ منسوب ہے یہ غین ہے، اور اس سے پہلے جو منزل چل رہی تھی مؤخر، یہ صبح 4:06 تک رہے گی 17 تاریخ کو۔ اس سے جو الفابیٹ منسوب ہے وہ لفظ ضوء ہے، اور رشا کا جو لفظ ہے یہ غین ہے۔ منزل رشا 18 جنوری کو 3:02 تک رہے گی صبح قبل طلوع آفتاب، تو غین سے نام رکھنے باعث برکت ہیں۔ اور پھر چاند منازل کا ایک چکر کاٹ کے ویدک اسٹرالوجی میں جناب 27 نشتر ہیں، جبکہ یونانی میں 28 چاند کی منازل بانی جانی ہے۔ اس میں منزل ابجہت کو جناب ایک اور منزل میں ضم کیا ہوگا۔ یہ ٹیکنیکل باتیں ہیں نجوم کی، جو طلبہ ہیں ان کو علم میں ہونا چاہیے، لیکن آپ کے لیے یہ آسانی ہے کہ آپ انہی الفابیٹ سے فیض یاب ہو سکتے ہیں۔ اور یہ منزل شرطین 18 جنوری کو جمعرات کے دن 3:03 پہ سٹارٹ ہوگی، جسے اشونی نشتر کا نام دیتے ہیں۔ اس سے لفظ منصوب ہے الف، اور یہ منزل اگلے ہفتے یعنی 19 جنوری کو جمعے کے دن 2:26 تک رہے گی۔ تو اس دوران جتنے بچے پیدا ہوں گے ان کا نام حرف الف سے رکھنا باعث برکت ہے۔ بعض منجمین کا ماننا ہے کہ جناب چاند جس برج میں ہو تو اس سے نام رکھنا باعث برکت ہے۔ تو جناب ہم منجمین کی جو یہ ایک بات ہے اسے بھی ہم مد نظر رکھتے ہیں۔ آپ چاہیں تو ان سے بھی نام رکھ سکتے ہیں کہ چاند ایک برج میں 2.5 دن رہتا ہے۔ چاند ہمیں 13 جنوری کو رات 11:03 تک یہ برج جدی بھی ملے گا، اور جدی کے جو حروف ہیں وہ زے، زال، زوئیں، گاف، ضاد، جیم اور خے حروف ہیں، اس سے نام رکھے جا سکتے ہیں۔ اور چاند برج دلب میں آ جائے گا رات 11:04 13 تاریخ کو، اور اس کا قیام جناب کافی اس بار لمبا ہے۔ 16 جنوری کو 0:07 تک یہ برج دلب میں رہے گا۔ 16 جنوری کو منگل کے دن مڈ نائٹ کا یہ وقت ہے۔ تو برج دلب سے جو لفظ منصوب ہے سین، شین، سے، سواد ہیں، ان سے بھی نام رکھنے باعث برکت ہیں۔ اور منگل ہی کو مڈ نائٹ 16 تاریخ کو جیسی تاریخ چینج ہوگی 0:07 پہ چاند برج حوت میں آ جائے گا، پائسس میں آ جائے گا۔ یہ آخری برج ہے، اور یہ وقت رہے گا 18 جنوری کو 3:02 تک۔ اس وقت جتنے بھی ننھے منھے بچے پیدا ہوں گے ان کا نام حرف دال اور چے سے رکھنا باعث برکت ہے۔ اور پھر 18 جنوری کو چاند 3:03 پہ برج حمل میں آ جائے گا، اور یہ جناب 20 جنوری 8:21 تک رہے گا۔ تو اس دوران جتنے بھی ننھے منھے بچے پیدا ہوں گے ان کا نام حرف الف لام عین سے رکھنا باعث برکت ہے۔ تو یہ تو جناب بچوں کے ناموں کی باتیں ہو گئیں۔ بچوں کے اچھے سے اچھے نام رکھیں۔ میں اکثر یہ بات رپیٹ کرتا ہوں کہ بٹیا رانیاں جو پیدا ہوتی ہیں، کیونکہ اولاد ایک نعمت ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ قرآن پاک میں جس کو چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں، جس کو چاہے بیٹیاں عطا کرتا ہوں، جسے چاہتا ہوں میں مکس یعنی اولاد بیٹے بیٹیاں عطا کرتا ہوں۔ اولاد اللہ کی نعمت ہے، اور بیٹا اگر نعمت ہے تو بیٹی ایک رحمت ہے۔ سردار الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار نے 2 بیٹے عطا کیے، قاسم ابراہیم، اور انہیں پھر واپس بلا لیا۔ یہ اللہ کی حکمت مرضی تھی۔ اور خاتون جنت جناب سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام علیہ بنت رسول خدا سے رسول خدا کی جو نسل چلی، اور مولا علی سے جناب سیدہ کا جو وقت ہوا، ان کے وطن سے جتنی بھی اولاد ہے یہ یعنی آل رسول کہلاتے ہیں۔ اور مودت اہل بیت پھر قربا، لوگ پوچھتے تھے رسول خدا کو کہ ہم آپ کو کیا خدمت، کیا نذرانہ پیش کریں؟ تو رسول خدا نے کہا مجھے کچھ نہیں چاہیے، صرف میرے
جو اہل بیت رسول ہیں ان سے محبت کرو، جو شخص سادات کی عزت کرتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں، ان پہ درود و سلام بھیجتے ہیں، انہوں نے سمجھے کہ دین کی قیمت ادا کر دی، اور اللہ کا رسول بھی یہی چاہتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کن زوڈک سائن کے لیے یہ پورا ہفتہ بہتر ہے، تو آج ہمیں برج حمل، برج سرطان، برج بیضان اور جدی والوں کے لیے ہفتہ یہ بہتر معلوم ہوا، اور مزید جو بہتری ہے یہ برج ثور، برج اسد، برج عقرب اور ذل والوں کے لیے ہے، اور احتیاط کے لیے بھی ہدیہ کروں گا کہ برج جوزہ، برج سملہ، برج قوس اور حوت والوں کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ قدر احتیاط بڑا ہفتہ ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ جناب جو ہمارے لکی نمبرز کے بتوالے ہیں ان کے لیے میں نے نمبرز اکاؤنٹ سے نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ تو یہ نمبر جناب بڑے ہی دلچسپی کا اپنا محور رکھتے ہیں۔ 1، 2، 9 اور 3 جناب یہ لکی نمبرز ہیں۔ یہ لکی نمبرز آپ کو فائدہ دیں گے 12، 13، 14 اور 12 بجے دوپہر تک 15 تاریخ کو بھی یہ فائدہ دیں گے۔ اس کے بعد کہ جو اگلے 3.5 دن ہیں ان کے نمبر جو ہیں یہ جناب 8 ہیں، 4، 7 اور 6 لکی نمبرز ہیں۔ ان نمبر سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور ہمارے ادارے کی اچھی خبر ہے کہ ہمارے ادارے کی جناب انعام لکی نمبر آئینہ قسمت کی بک مارکیٹ میں آ چکی ہے، جو ضمن البرونی تقریب میں زنجانی ایجنسی آ چکی ہے، اور 12 امامی ایجنسی جناب یہ بھی آ چکی ہے، اس کی PDF فائل بھی تحفتاً منگوا سکتے ہیں۔ آج دعا کا وقت، آج اس میں اعظم، آج کا صدقہ کیا ہو سکتا ہے، یہ سب جاننے کے لیے ابھی زنجانی TV سبسکرائب کریں، وہاں بھی آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ خدا حافظ۔